میرے دوستو، ربیع الاول ہمارے نبی کی یاد کو تازہ کر دیتا ہے، لیکن ہم اپنے نبی کی یاد کو اپنی مرضی سے مناتے ہیں، اپنی عقل سے مناتے ہیں، زمانے کو دیکھ کے مناتے ہیں، رسم و رواج کو دیکھ کر مناتے ہیں، جبکہ ہمیں اپنی یاد کو ایسے منانا چاہیے جس سے ہمارے آقا کی روح انور کو خوشی ہو. آپ نے بتیاں جلا دیں تو ہمارے آقا کو اس سے کیا فائدہ ہوگا؟ ہاں، آپ درود پڑھیں ہمارے آقا خوش ہوں گے، آپ داڑیاں چھوڑ دیں ہمارے آقا کا دل خوش ہوگا، ہماری بے پرد مائیں بہنیں بچیاں برقعے اوڑھ لیں ہمارے آقا کا دل خوش ہوگا، ہمارے تاجر جھوٹ بولنا چھوڑ دیں، ہمارے ملازم رشوت لینا چھوڑ دیں، ہمارے تاجر سود پہ کاروبار کرنا چھوڑ دیں، ہمارا بے نمازی نمازیں پڑھنا شروع کر دے، ہمارا بدماش بدماشیاں چھوڑ دے، ہماری ساری نوجوان نسل فیس بک سے باز آ جائے، یوٹیوب سے باز آ جائے، ٹک ٹاک سے توبہ تائب ہو جائے اور برائی بدکاری سے توبہ تائب ہو جائے، غیر محرموں سے باتیں کرنا، غیر محرموں سے گپیں لگانا، غیر محرموں سے رابطے کرنا، غیر محرموں کو میسیجز کرنا، ان کے میسیجز پڑھنا، اس سے توبہ تائب ہو جائے ہمارے آقا کا دل خوش ہو جائے گا. یہ ربیع الاول کو منانے کا طریقہ ہے. لیکن اگر آپ نے جلسے بھی کر لیے، جلوس بھی کر لیے، نعت کی محفلیں بھی سجا لیں، داڑھی نہ رکھی، اب بھی آپ نائی کے پاس جا کے داڑھی منڈا رہے ہیں، اب بھی آپ ننگے سر بازاروں میں پھر رہے ہیں، اب بھی ہماری مائیں بہنیں بچیاں کالجوں میں بے پرد ہو کر جا رہی ہیں، اب بھی ہماری مائیں بہنیں بچیاں بے پرد ہو کر بازاروں میں جا رہی ہیں کرنے کے نام پر، تو بھائیو یوں سمجھیں کہ گویا ربیع الاول ہماری زندگی میں آیا ہی نہیں.